سارے مقدر ایک طرف اور حر کا مقدر ایک طرف. ہر ممبر پر ذکر مولا، ہر ممبر پر ذکر مولا، اس ممبر پر مولا ہے. سارے ممبر ایک طرف اور خم کا ممبر ایک طرف، سارے ممبر ایک طرف اور خم کا ممبر ایک طرف، خم کا ممبر ایک طرف. تو اپنی اپنی صنف پڑے تھے حیدر کے آتے ہی سبھی، اپنی اپنی صنف پڑے تھے حیدر کے آتے ہی سبھی. مرحب و انتر ایک طرف، دروازہ خیبر ہے. ہائے ہائے، اپنی اپنی صنف پڑے تھے حیدر کے آتے ہی سبھی. مرحب و انتر ایک طرف، دروازہ خیبر ایک. مل جل کے ایک صلوات ارشاد فرمائے تو میں آخر. ہاں، ہر ممبر پر ذکر مولا، اس ممبر پر مولا ہے. سارے ممبر ایک طرف اور خم کا ممبر ایک طرف. اپنی اپنی سمت پڑے تھے حیدر کے آتے ہی سبھی. مرحب و انتر ایک طرف، دروازہ خیبر ایک طرف. تو کرب و بلا میں روز دہم تاریخ کو یہ لکھنا ہی پڑا، کرب و بلا میں روز دہم تاریخ کو یہ لکھنا ہی پڑا کہ سارا زمانہ ایک طرف، سرور کے 72 ہے. کرب و بلا میں روز دہم تاریخ کو یہ کرب و بلا میں روز دہم. کرب و بلا میں کرب و بلا میں روز دہم تاریخ کو یہ لکھنا ہی پڑا، سارا زمانہ ایک طرف، سرور کے 72. مولا کے عاشق کے لبوں پر شکوہ غربت کیا مانی، خاص طور سے مولا کے عاشق کے لبوں پر، مولا کے عاشق کے لبوں پر شکوہ غربت، شکوہ غربت کیا مانی. ارے سارے خزانے ایک طرف اور عشق حیدر ہے. مولا کے عاشق کے لبوں پر شکوہ غربت کیا مانی، مولا کے عاشق کے لبوں پر شکوہ غربت کیا مانی. علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا. مولا کے عاشق کے لبوں پر شکوہ غربت کیا مانی، مولا کے عاشق کے لبوں پر شکوہ غربت کیا مانی. سارے خزانے ایک طرف اور عشق حیدر ایک طرف، عشق حیدر ایک طرف. تو پیروں میں زنجیر پڑی ہے مرضی سرور کی، ورنہ آخری شعر. پیروں میں زنجیر پڑی ہے مرضی سرور کی، ورنہ ساری فوجیں ایک طرف، عباس دلاور ہے. پیروں میں زنجیر پڑی ہے مرضی سرور کی، ورنہ ساری فوجیں ایک طرف، عباس دلاور ایک طرف. شیر تو ہم بھی کہہ لیتے ہیں مولا کی مدحت میں بلال، شیر تو غلط ہے. نیر بھائی کہہ رہے ہم بھی کہہ دے، شیر تو ہم بھی کہہ لیتے ہیں مولا کی مدحت میں بلال، لیکن میسم ایک طرف اور سارے سخنور ایک طرف.